وسلم عليك يا حبيب الله. فرماتے ہیں اعلی حضرات تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تیری نسل پاک میں ہے بچہ نور کا تو ہے عین نور تیرا سب گھرانا سب گھرانا. ایمانداری کے ساتھ ذرا اگر یاد ہو تو سارے لوگ پڑھ لیں ذرا سب گھرانا. پڑھتا ہوں تو اعلیٰ حضرت کے کلام سے سٹارٹ کرتا ہوں. اگر آپ کو سننا ہے تو ذرا دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے بول دیں سبحان اللہ سبحان اللہ. دیکھیں میں اہل علم سے بالخصوص اہل منبر سے گزارش کروں گا توجہ ذات دعا درست کروائیں. دیکھیں اعلیٰ حضرت کے کلام سے میں کچھ شعر پیش کرتا ہوں سماعت کریں. سننا ہے آپ کو, کیسے سننا ہے وہ آپ خود فیصلہ کریے گا. دیکھیں سب سے اعلیٰ ہمارا نبی سب سے اعلیٰ ہمارا نبی سب سے اعلیٰ ہمارا نبی عالم کا دولہا ہمارا نبی مانگنے والے مانگتوں کو یوں چاہیے مانگنے والے مانگتوں کو یوں چاہیے مانگنا اور کسی سے بھی کیوں اور کسی سے بھی کیوں چاہیے کون دے چاہیے کون دے
वाला है सच्चा देने वाला है सच्चा। कोई आवाज से कुर्सी वाले जरा पहले जरा पहले जरा पहले हमारा देने वाला है सच्चा हमारा नबी। सारे सारे ऊंचो में ऊंचा समझिए जिसे जैसे ऊंचा हमारा नबी। सारे ऊंचो में ऊंचा समझिए जिसे है उसे जैसे ऊंचा हमारा नबी। समझे जैसे है उस जैसे अच्छा हमारा नबी। क्या खबर غمزدوں کو رضا مزدہ دیجے کے ہے ایک مرتبہ ذرا ایک مرتبہ ذرا ایک مرتبہ ذرا